बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशरे के अंदर निकाह और इज़्दिवाजी मसाइल बढ़ते ही जा रहे हैं, खुसूसन तलाक़ के मौरिद में, और इसमें भी ख़वातीन ज़्यादा मुश्किलात और मसाइल का सामना करती हैं, जैसे ज़बरदस्ती निकाह करना या ज़ौजा तलाक़ मांगे तो तलाक़ न देना, शोहर इसको मज़ीद परेशान करता है। ज़बरदस्ती तलाक़ खुला दिलवाना, ये इस वक्त होता है जब मियाँ और बीवी आपस में राज़ी हैं, एक दूसरे को पसंद करते हैं, आपस में रहना चाहते हैं, ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, लेकिन लड़की के वालिदैन किसी सबब की वजह से बेटी से कहते हैं कि आप अपने शोहर को तलाक़ खुला दे दें। ये सरासर नाइंसाफ़ी है, जुल्म है, ज़्यादती है बच्ची के साथ, लड़की के साथ, बेटी के साथ, और उस शोहर के साथ भी जुल्म है, क्योंकि ये एक दूसरे को पसंद करते हैं और आपस में रहना चाहते हैं, लेकिन आप इनकी ज़िंदगी जो है ना बर्बाद करना चाहते हैं। ये सरासर नाइंसाफ़ी है और शरअन जायज़ नहीं है। इसी तरह निकाह से मरबूत और भी मसाइल हैं। इनमें से एक अहम मसला जो आप हम डिस्कस करना चाहते हैं आज के इस मुख्तसर दर्स में, वो तदलीस का मसला है। तदलीस यानी धोखा देना, फ़रेब देना, झूठ बोलना। जैसे आप ऐसी खूबियाँ बयान करें, ऐसी सिफ़ात बयान करें जो उस शख्स में मौजूद नहीं है, यानी लड़की या लड़के में मौजूद नहीं है। जिस तरह आप किसी के घर जाते हैं रिश्ता मांगने, लेकिन घर वाले ऐसी सिफ़ात बयान करते हैं, ऐसी खूबियाँ बयान करते हैं जो उस लड़की में मौजूद नहीं है। जैसे वो कहते हैं हमारी बच्ची PhD डॉक्टर है, लेकिन निकाह के बाद पता चला वो तो BA है या MA है। ये मसला होता है। या कि हमारी लड़की बिल्कुल सही व सालिम है, इसमें कोई ऐब नहीं है, ये बिल्कुल सेहतमंद है, कोई बीमारी नहीं है, लेकिन निकाह के बाद पता चलता है वो तो बीमार भी है कई अरसे से, इसमें तो फ़लाँ ऐब भी मौजूद है। मसलन हाथ में हो ऐब, या टांग में हो, पाँव में हो, जहाँ भी हो कोई ऐब मौजूद है, लेकिन वालिदैन या घर वालों ने इस ऐब को छुपा लिया है, झूठ बोला है। ये निकाह के बाद पता चला, इसको तदलीस बोलते हैं, ये झूठ है। इसी तरह बहुत सारी चीज़ों में तदलीस का उन्वान जो है ना सादिक आता है। तो ये तदलीस का उन्वान जो है ये बड़ा अहम मसला है। ये इसकी वजह से, तदलीस की वजह से नौबत जो है तलाक़ तक आती है, आपस में इज़्दिवाजी मसाइल बढ़ते जाते हैं और मुश्किलात पैदा होती हैं, नाराज़गियाँ पैदा होती हैं और एक दूसरे से दूरियां पैदा होती हैं। तो इस वजह से बहरहाल हमने चाहा कि इस हवाले से कुछ इस्तिफ़्ताआत रहबर मुअज़्ज़म के बयान करें तदलीस के हवाले से। जब तदलीस हो तो अक़्द कब फ़स्ख़ होता है, जब अक़्द फ़स्ख़ होता है तो आया लड़की यानी बीवी जो है वो मेहर का हक़ रखती है या नहीं रखती। ऐसे कुछ मसाइल हैं, इंशाअल्लाह 2-3 मसाइल हम बयान करेंगे। सबसे पहले आते हैं कि तदलीस की तरफ। तदलीस, इस हवाले से रहबर मुअज़्ज़म से पूछा गया कि तदलीस दर इज़्दिवाज दर चे सूरत मूजिब हक़ के फ़स्ख़ में गर्दत। इसका मतलब ये है कि यानी इज़्दिवाज में तदलीस की वजह से अक़्द का फ़स्ख़ होता है। जवाब है, अगर वजूद सिफ़त कमाल या सलामत अज़ अयूब व नक़ाइस दर ज़िम्न अक़्द शरत या दुख्तर तौसीफ़ बयान शुदे बाशद व या क़बल अज़ अक़्द ज़िक्र गर्दीदे व अक़्द बमनी बर आन वाक़ शुदे बाशद व सिपस खिलाफ़ आन साबित शवत ज़ौज हक़ फ़स्ख़ अक़्द रा दारत। इसका मतलब ये है कि मसला जो सिफ़त है, कमाल है, जो सलामती है, जो खूबियाँ हैं जो मैंने बयान की हैं, वो अक़्द के ज़िम्न में ज़िक्र हों कि इस लड़की में ये अयूब नहीं होने चाहिए, ये ख़ामियाँ नहीं होनी चाहिए, या अक़्द में ज़िक्र हों या अक़्द से पहले ये शर्त रखी गई हो कि ये चीज़ें मसलन नहीं होनी चाहिए, और अक़्द इसी शर्त पर या इन्हीं अयूब पर मबनी हो, यानी ये इसको मयार करा दिया गया हो, इसको मबना या मबनी करा दिया गया हो। तो इस सूरत में अगर अक़्द के बाद इसके ख़िलाफ़ साबित हो जाए, यानी वो अयूब साबित हो जाएं जिनकी नफ़ी की गई थी, तो उस वक्त शोहर जो है वो अक़्द फ़स्ख़ कर सकता है, ये शोहर का हक़ है, फ़स्ख़ कर सकता है। लेकिन इसके बाद का हुक्म अगर दुख़ूल शुदे व मुदल्लिस यानी फ़रेब दहिंदे ज़ौजा बूदे इस्तेहक़ाक़ मेहर नदारत। अब यहाँ जिसने तदलीस यानी फ़रेब दिया है, धोखा दिया है, अगर वो ख़ुद बीवी है, यानी बीवी ने ही बताया था कि मैं सालिम हूँ, मैं PhD डॉक्टर हूँ, मैं फ़लाँ हूँ, अगर उसने ही फ़रेब दिया था तो अक़्द फ़स्ख़ होने के बाद बीवी मेहर का हक़ नहीं रखती।
لیکن مدلس یعنی جس نے دھوکہ دیا ہے اگر وہ غیر زوجہ بود ہے یعنی زوجہ کے علاوہ ہو تو مہر المسمى یعنی مہری کی ہنگام عقد مشخص شدہ استحقاق دارت، یعنی اگر مدلس یعنی جس نے دھوکہ دیا ہے اگر وہ بیوی کے علاوہ کوئی ہے تو وہ اس وقت بیوی جو ہے مہر المسمى یعنی عقد کے وقت جو مہر معین ہوئی تھی اس مقدار میں بیوی کو مہر عطا کرے، یعنی استحقاق رکھتی ہے وہ عطا کرے۔ لیکن بعد میں شوہر کیا کرے گا؟ جس نے دھوکہ دیا تھا، جس نے جھوٹ بولا تھا، جس نے فراڈ کیا تھا اس کی طرف رجوع کرے گا اور اس سے اپنا جو حق ہے واپس لے لے گا۔ مثلا اگر 50,000 روپے شوہر نے مہر میں ادا کیے تھے تو بعد میں شوہر اس مدلس کو جس نے جھوٹ بولا تھا اس سے واپس لے لے گا۔ یہ ایک استفتاء ہے۔ ایک اور استفتاء ہے، یہاں پہ پوچھا گیا کہ ہرگاہ شخصی بے خواستگاری دختر بروت، جب بھی کوئی شخص کسی بچی کا ہاتھ مانگنے جاتا ہے یعنی رشتہ مانگنے جاتا ہے، وہ بھی گویت ہمسر و فرزندی ندارم، وہ لڑکا کہتا ہے یعنی مرد کہتا ہے کہ میں یعنی غیر شادی شدہ ہوں، میرے بچے نہیں ہیں، میری بیوی نہیں ہے، وہ دختر با ان شرط آمادہ ازدواج با او شوت، اور اسی شرط پہ یعنی اس کے بچے نہیں ہیں، اس کی بیوی نہیں ہے یعنی غیر شادی شدہ ہے، بیوی اس شرط پہ راضی ہوتی ہے عقد کے لیے، عقد پر راضی ہوتی ہے، نکاح کے لیے راضی ہوتی ہے۔ وبعد از عقد معلوم شود کہ مرد دروغ گفتے اس، لیکن نکاح کے بعد پتہ چلتا ہے کہ اس بندے نے، اس مرد نے تو جھوٹ بولا تھا، یعنی اس کی بیوی بھی ہے، اس کے بچے بھی ہیں، یا صرف بیوی ہے بچے نہیں ہیں، لیکن جھوٹ صاف ظاہر ہو گیا۔ سوال ہے آیا زن حق کے فسخ دارت؟ تو آیا اس صورت میں جو بیوی ہے، جو لڑکی ہے، وہ عقد فسخ کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی؟ اب یہاں پہ جو مورد ہے وہ آیا بیوی عقد فسخ کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی، چونکہ یہاں پہ اس مرد نے بیوی کو دھوکہ دیا ہے۔ جواب: اگر عنوان تدلیس پیدا کنت بطوری کہ عقد مبنی بر آن واقع شدہ باشد دختر حق کے فسخ دارت، اگر یہاں پہ تدلیس کا عنوان صادق آ جائے، یعنی اس مورد کو اگر ہم تدلیس کہیں یا اس کو تدلیس کہا جائے اس طرح سے کہ یہ جو عقد تھا وہ اس شرط پر ہی واقع ہوا تھا کہ اس کی بیوی بھی نہ ہو، بچے بھی نہ ہو، یعنی غیر شادی شدہ ہو، اس صورت میں یا اس شرط میں یہ لڑکی جو ہے نا شادی کے لیے، نکاح کے لیے راضی ہو گئی تھی، اس کو کہتے ہیں عقد مبنی بر آن واقع شدہ، یعنی اسی بنا پر عقد واقع ہوا تھا، تو کہتے ہیں اس صورت میں یہ جو بچی ہے وہ حق کے فسخ رکھتی ہے، یعنی اس کے پاس یہ حق ہے وہ عقد کو فسخ کرے۔ آخری مسئلہ، ایک اور مسئلہ ہے، سوال پوچھا گیا کہ این جانب در سال گزشتے با دوشیزه آشنا شده، یعنی پچھلے سال میں کسی لڑکی سے آشنا ہوا، و ایشان را بطور رسمی به عقد خویش آوردم، اور رسمی طور پر یعنی اس کے ساتھ میں نے عقد کر لیا، نکاح کر لیا۔ نامبرد خود را قبل از ازدواج ڈپلومے معرفی نمود ہے، اس لڑکی نے عقد سے پہلے کہا تھا کہ میں نے ڈپلوم کیا ہے، یعنی میں مثلا FA کیا ہوا ہے، کہ بعد از ازدواج متوجہ شدم به من دروغ گفته است، لیکن نکاح کے بعد پتہ چلا، شادی کے بعد پتہ چلا کہ اس نے جھوٹ بولا ہے، لڑکی نے جھوٹ بولا ہے۔ می خواستم بدانم آیا عمل ایشان مصداق تدلیس در ازدواج می باشد، میں جاننا چاہتا ہوں کہ آیا یہ اس پہ تدلیس کا عنوان صادق آتا ہے یا نہیں آتا، آیا درست اس بواسطے این عمل عقد نکاح را فسخ نمایم، آیا یہ ٹھیک ہے کہ میں اس کی وجہ سے میں عقد کو فسخ کروں؟ یہاں پہ دیکھیں، توجہ کریں کہ اس نے کہا ہے کہ میں BA ہوں یا مثلا FA ہوں، لیکن یہ عقد صرف اس پہ مبنی ہے یا نہیں ہے، یعنی آیا مرد نے صرف اس ڈگری کی وجہ سے، یعنی اس بات کی وجہ سے، اس شرط کی وجہ سے شادی کی تھی، یا یہ بس ایک صفت تھی جو اتنی زیادہ ملحوظ نہیں تھی عقد میں؟ یہ اس بات کو مد نظر رکھنا ضروری ہے۔ سوال اس حوالے سے پوچھا گیا تو جواب دیا عمل مذکور تدلیس محسوب نوی شبت، یعنی یہ جو عمل ہے، یہ جو جھوٹ ظاہر ہوا ہے، اگرچہ یہ جھوٹ ہے لیکن یہ تدلیس نہیں ہے، وہ موجب فسخ نکاح نمی باشد، اور یعنی فسخ عقد یا فسخ نکاح کا موجب یا سبب نہیں بنتا، یعنی اس کی وجہ سے آپ عقد فسخ نہیں کر سکتے۔ دیکھیں کیوں نہیں کر سکتے، یہاں پہ
اس لیے چونکہ جو عقد ہوا تھا وہ مبنی پر اس شرط نہیں تھا، یعنی اس شرط پر موقوف نہیں تھا، صرف یہی شرط ملحوظ خاطر نہیں تھی، یہ ایک صفت تھی، مفقود ہو گئی، جھوٹ ظاہر ہو گیا. ٹھیک. ہاں اگر عقد سے پہلے وہ یہ کہتا ہے کہ میں چونکہ آپ ایف اے ہیں، پڑھی لکھی ہیں یا بی اے ہیں، اس وجہ سے اور اسی شرط کی وجہ سے میں آپ سے شادی کروں گا، ہاں تو یہ تدلیس کا عنوان صادق آئے گا، چونکہ اس نے بنا رکھی ہے اسی صفت پر، اس ڈگری پر. لیکن یہاں اس نے جو بات کی ہے وہ اس طرح سے نہیں ہے کہ وہ عقد ہی مبنی ہو اس شرط پر، جھوٹ ظاہر ہو گیا، جھوٹ ظاہر ہو گیا. بہرحال یہ 3 مسائل جو ہے ہم نے بیان کیے رہبر معظم کے استفتاء سے، تو انشاءاللہ یہ کافی ہیں. اگلے اس درس میں ہم طلاق خلا کے بارے میں بیان کریں گے، جو کہ انتہائی اہم مورد ہے، اور بہت سارے مسائل یا سوالات اس حوالے سے پوچھے گئے ہیں، تو کوشش کریں گے ان کے جوابات اگلے درس میں ہم دے دیں.